अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आज की वीडियो में हमने 2-3 डेवलपमेंट्स की बात करेंगे। इनको जब ऑर्डर्स दिए जाते हैं इस किस्म के कि जी इस सर्दी में ठंडा पानी फेंक दो, 3 जो बुजुर्ग खवातीन हैं, मुझे पंजाब का वो ड्रोन किधर है, मतलब भिजवा दें आप ज़रा एक ड्रोन, क्योंकि यहाँ पर उन खवातीन पे ज़रूर बोलूँगी, क्योंकि जो नाइंसाफ़ी है, गलत को गलत बिल्कुल कहिए। बोला है ना उस्मा आपा कहाँ है? उस्मा आपा किधर है? उस्मा आपा किधर है? उधर है। हेलो मारना था बहुत मारा उसको भारत की बच्ची रानी आपा किधर है? रानी आपा उस्मा आपा किधर है? उस्मा आपा किधर है? उस्मा आपा किधर है? बस मैंने कैसे उठाया है? गाड़ी में बैठाओ, गाड़ी में बिठाओ। आप इधर आए, इधर बैठे। जरूर बोलूंगी, क्योंकि जो नाइंसाफी है, गलत को गलत बिल्कुल कहिए। ऑल पाकिस्तान लॉयर्स एक्शन कमेटी की जानिब से और ये लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के अंडर उनके जेर एहतमाम एक कन्वेंशन का इनेकाद आज किया गया था लाहौर में। हमने आपको पहले ही बताया था कि मुल्क के सीनियर जो वकला हैं उसमें शरीक होंगे और एक लाएमल तय करने की तरफ जो है वो मामलात को एक प्लान एटलीस्ट एक लेआउट करेंगे। और एलामिया भी आज सामने आया, आउट राइटली उन्होंने रिजेक्ट किया है इस 27वीं आईनी तरमीम को, 26वीं आईनी तरमीम को भी, जो कि अब हमें मिनिस्टर्स बता रहे हैं, सिटिंग मिनिस्टर्स, कि जो चीज़ें 26वीं आईनी तरमीम में नहीं थी वो 27वीं में हो गई, जो अब 27वीं में नहीं है तो 28वीं भी हो जाएगी। और अब स्टेट मिनिस्टर ऑन लॉ एंड जस्टिस बैरिस्टर अकील मलिक साहब ने कहा कि पार्लियामेंट इस अगले साल अप्रैल तक जो है वो इसकी मंजूरी भी दे देगी 28वीं तरमीम की, क्योंकि बजट से पहले पहले हमने ये तरमीम जो है ये मजीद करवानी है। सो 28 अमेंडमेंट्स अगर आप देखें अगले साल तक अगर ये होती हैं, तो इनका मकसद क्या था, क्योंकि अब हमें फिर बताया जा रहा है कि 28वीं तरमीम में आवाम के लिए ज़रूर कुछ ना कुछ होगा। आज एनएफसी की मीटिंग होनी थी, बहरहाल वो भी नहीं हुई। 1.5 साल में मैंने डॉक्टर तारिक फजल चौधरी मेरे प्रोग्राम में थे, मैंने उनसे कहा कि क्यों आज नहीं हो सकी, और फिर अगली डेट के भी हवाले से कुछ नहीं बताया गया। तो कहते हैं कि डिप्टी वजीर आजम जो है इस वक्त मुल्क में नहीं है। तो मैंने कहा 1.5 साल से नहीं हुई है, एक बार भी आपने नहीं कॉल की है मीटिंग। तो उन्होंने कहा नहीं, मैं पता करा लूंगा, पता करा के मैं बता दूंगा, और आप मतलब इनकी प्रायोरिटीज देख लें, क्योंकि अगर 27वीं आईनी तरमीम के लिए जल्दी में इवन मियां नवाज शरीफ साहब तक को पार्लियामेंट जो है वो पहुंचा दिया गया था उस तरमीम के हक में वोट देने के लिए। गुज़िश्ता वीलॉग में मैं एक बात का जिक्र करना चाहती थी जो कि मैं नहीं कर सकी थी। वो ये थी कि गुज़िश्ता रोज़ मेरे प्रोग्राम में वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ साहब वो मौजूद थे, और कोई बात हो रही थी द इकोनॉमिस्ट के आर्टिकल से मुतालिक। और उस आर्टिकल में, बल्कि मैं एक अपने वीडियो में टाइम मिला तो मैं ज़रूर, आज एक ईमेल मुझे रिसीव हुई है, फीडबैक एंड द पर्सन हैड गिवन देयर सजेशन ऑन द आर्टिकल जो कि इकोनॉमिस्ट में छपा, उनका रिस्पॉन्स, उनका फीडबैक उस आर्टिकल के हवाले से वो मैं ज़रूर सामने रखना चाहूँगी, क्योंकि बहुत उसमें ज़बरदस्त किस्म की बातें भी सामने रखी गई थी, जो कॉन्ट्रडिक्शंस एक देखी जा रही हैं। सो बहरहाल वो मैं कोशिश करूँगी कि एंड में हम उस पर बात कर लें। बिसाइड्स दिस के ख्वाजा आसिफ साहब की मैं बात कही थी कि जी उस इकोनॉमिस्ट के आर्टिकल पे गुफ्तगू हो रही थी। ख्वाजा ख्वाजा साहब ने कहा कि ये जो बुशरा बीबी साहिबा जो हैं वो ज़ाहिर है वो किस तरह से कनेक्टेड थी जनरल फेयर्स के साथ, एंड इंफॉर्मेशन जो है वो पूरा जिस तरह आर्टिकल में जिक्र है, उन्होंने कहा मजीद भी इंकशाफात अभी सामने आएंगे। सो ये भी बात हुई कि इमरान खान जो है वो जनरल बाजवा को, ख्वाजा आसिफ साहब ने ऑन रिकॉर्ड ये बात कही कि जनरल बाजवा जो है उसको ज़ाहिर है अब्जॉल्व तो नहीं किया जा सकता है, क्योंकि जो चीज़ जनरल फेस कर रहे थे उस वक्त जो कि डीजी आए थे, तो एक इदारे का चीफ जो है वो कैसे लाइल हो सकता है उन तमाम एक्टिविटीज से। तो ही वाज पार्ट एंड पार्सल, इक्वली कॉम्प्लिसिट इन दिस।
سو جنرل باجوہ کا بھی بالکل احتساب ہونا چاہیے. کب ہوگا یہ اگرچہ نہیں پتا, لیکن بالکل ان کا یہ ایک ٹروئکا تھا. انہوں نے کہا کہ بھائی یہ ایک نیکسس تھا, باجوہ عمران فیض والا نیکسس, اور ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ بھائی عمران جو ہے وہ تو باجوہ کو تاحیات ایکسٹینشن جو ہے وہ آفر کر رہا تھا, لائف ٹائم ایکسٹینشن آفر کر رہا تھا. لیکن پھر میں نے آگے سے سوال کیا کہ آپ نے تو لائف ٹائم امیونٹی دے دی ہے, تو آپ اس کے فیور میں تھے؟ تو انہوں نے کہا 2 اسکولز آف تھاٹ پائے جاتے. نیچرلی میں نے اس کو ووٹ کیے تو میں اس کے فیور میں, مطلب میرا وہی اظہار ہوا ہے, میری اپروول ہی اظہار ہوئی ہے کا اظہار ہوا ہے اس ووٹ کے ذریعے, اگر ہم نے اس کی حمایت میں ووٹ دیا ہے. لائف ٹائم امیونٹی, لائف ٹائم امیونٹی. عمران خان لائف ٹائم ایکسٹینشن آفر کر رہا تھا اور موجودہ حکمرانوں نے لائف ٹائم امیونٹی دی ہے, اور یہ بھی بات اب سامنے منظر عام پر ہے کہ اس کو بھی اون کیا جا رہا ہے کہ وہ ووٹ جو ہے ان فیور دیا گیا تھا. اس وقت بھی جنرل باجوہ کو جب ایکسٹینشن کی بات آئی تھی, سیاسی جماعتوں نے ان فیور ووٹ کیا تھا, جو آج خواجہ صاحب کہتے ہیں کہ وہ غلط فیصلہ تھا. کیونکہ میں نے یہ بھی سوال کیا کہ وہ فیصلہ ہائنڈ سائٹ میں اگر آپ دیکھا جائے وہ فیصلہ صحیح تھا یا درست نہیں تھا باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن دینے کے حوالے سے. انہوں نے کہا یہ نہیں, غلط فیصلہ تھا, باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن نہیں دینی چاہیے تھی, جو کچھ وہ کرنا چاہ رہے تھے. تو یہ جو 3 ریزگنیشنز ہیں, اٹ از ناٹ اے لٹمس فارمولا. یہ نہیں طے یا تعین کر سکتا کہ یہ ایک بہت ہی کوئی مؤثر قسم کی وکلا تحریک ہمیں نظر آئے گی, جہاں پر ہمیں وکلا ہی خود بتاتے ہوئے سنائی دے رہے ہوں کہ 2007 کی جو تحریک تھی لائرز کی, وہ ایک ڈکٹیٹر کے خلاف تھی. وہ ڈکٹیٹر ڈیمانڈ کر رہا تھا ایک سٹنگ چیف جسٹس آف پاکستان سے کہ وہ مستعفی ہو. سو اس کے خلاف تھی, اس میں پولیٹیکل اینٹیٹیز کی بھی سپورٹ تھی, اس میں سول سوسائٹی کی بھی سپورٹ تھی, اس میں اسٹیبلشمنٹ تک کی سپورٹ تھی. تو لہٰذا اس وقت جو ہے وہ حالات بڑے فرق ہیں. سول سوسائٹی کو بھی آپ نے اگین ان کو بھی آپ چارج کرنا ہے, پبلک اوپینین آپ نے شیپ کرنا ہے, آپ نے لوگوں کو متحرک کرنا ہے, نکالنا ہے, سب سے بڑا ٹاسک. پولیٹیکل اینٹیٹیز میں آپ کو نظر آتا ہے صرف اپوزیشن کی جماعتیں, جو کہ کافی عرصے سے تو صرف کنونشنز اور کانفرنسز کے ہی موڈ میں نظر آ رہی ہے, کوئی لائے عمل اس سے آگے بڑھتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا. اور نہ ہی ہمیں نظر آتا ہے کہ آنے والے دنوں میں بھی پولیٹیکل پارٹیز پہ اگر ریلائنس رکھی جائے تو وہ نہیں کر سکتے. وجہ اس کی کیونکہ بیرسٹر گوہر خان صاحب, جو کہ پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت, اپوزیشن کی سب سے بڑی سیاسی جماعت, ان کے اس پارٹی کے چیئرمین گوہر صاحب, جن کے حوالے سے ہمیشہ ہمیں پتہ ہے ایک بڑا ڈوسائل سا ان کا ایک ان کی پروفائل ہے, بہت ہی نرم اور سافٹ گفتگو کرنے کے وہ عادی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ کنڈیم وہ ضرور کرتے ہیں کہ کالا قانون ہے, 27ویں ترمیم سے توجہ ہٹانے کے لیے 28ویں ترمیم کی جو ہے وہ باتیں شروع ہو گئی ہے, لیکن وہ ساتھ ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ججز ہیں ان کو مستعفی نہیں ہونا چاہیے. اب گوہر صاحب کا جو ہے وہ مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بھائی یہ سسٹم میں رہ کے فائٹ کریں. گوہر صاحب کی پارٹی جو ہے, ان کا پارٹی کا لیڈر جو ہے, دیگر لیڈرز جو اس وقت جیل میں ہیں, ورکرز جو اس وقت جیل میں ہیں, آج کی صورتحال اڈیالہ جیل کے سامنے آپ کو نظر آ رہی ہے کہ بھائی پارٹی قیادت نہیں مل سکتی, عمران خان کی فیملی اس سے نہیں مل سکتی, پر اس کے باوجود بھی گوہر صاحب سمجھ رہے ہیں کہ سسٹم میں رہ کے ہی لڑنا چاہیے, اور ججز کو جو ہے وہ استعفیٰ نہیں دے دینا چاہیے. ججز جو ہے وہ سسٹم میں رہ کے سہتے رہیں اور جی ٹرانسفرز اپنی کروائیں اور ہیوملیٹ ہوں, اور ان کے فیصلے رد ہوتے رہے, ان کے کیسز اٹھا کے دوسری طرف پھینک دیا جائے, ان کی سینیورٹی کے ہونے کے باوجود ان کے اوپر مسلط بندہ کر دیا جائے, اٹھا کے پوری کورٹ کے اوپر ہی کسی اور کورٹ کو لے کر آیا جائے. اتنی تذلیل کے باوجود بھی گوہر خان صاحب سمجھتے ہیں کہ ججز کو اس سسٹم کا حصہ بنے رہنا چاہیے اور اس سسٹم کو انڈورس کرتے رہنا چاہیے. گوہر صاحب جو ہے, ان کا لیڈر جو کہتا ہے کہ اس کمیٹی سے باہر نکلو, ان کا لیڈر اس سسٹم کو انڈورس نہیں کرتا, لیکن گوہر خان صاحب وہ بلیو کرتے ہیں کہ سسٹم میں رہ کے, بہت اچھی بات ہے, بالکل سسٹم میں رہ کے لڑنا چاہیے, لیکن پھر گوہر خان صاحب سے ایکسپیکٹ یہ بھی کیا جاتا ہے کہ کس طرح سے گوہر صاحب لوگوں کو موبلائز کریں گے. گوہر صاحب از آلسو the impression exists کہ جب بھی کبھی کوئی تحریک کی یا جب بھی کبھی کسی پی ٹی آئی کے احتجاج کی کوئی کال دی جاتی ہے تو گوہر خان صاحب از ون آف دوز پیپل کہ جو آ کے کہیں کہ جی عمران خان کی رہائی ہونے والی ہے. اس کے حوالے سے اب میں آگے بھی مزید آپ کو بتاتی چلوں کہ تحریک انصاف اس پوزیشن میں تو نہیں نظر آتی کہ وہ کوئی مؤثر تحریک کے لیے لوگوں کو جو ہے وہ موبلائز کر سکے گی. وہ جس چیلنجز سے گزر رہی ہے اس میں آپ کو نظر آ رہا ہے کہ جی ان کے لیڈرز آج بھی جو ایم پی ایز جو ورکرز جو ہیں وہ پہنچے تھے, ان کو پولیس ایک کریک ڈاؤن, شدید کریک ڈاؤن کا سامنا ان کو مزاحمت جو ہے فیس کرنی پڑ رہی ہے, ایک کریک ڈاؤن جو ہے وہ فیس کرنا پڑ رہا ہے. اعلامیہ کے ذکر میں کروں کہ آل پاکستان لائرز
एक्शन कमेटी का जो एलामिया है वो जो मैंने कहा कि आउटराइटली रिजेक्ट करता है आइन के बुनियादी ढांचे पर। वो कहता है कि गैर आइनी ये हमला है, अदलिया के ढांचे की बदनीयती पर मबनी मस्क साजी है और आइनी निज़ाम की मुनज़्ज़म तबाही है। द क्रक्स इज कि दिस पार्लियामेंट डज नॉट हैव द अथॉरिटी। इसकी लेजिटिमेसी पे सवाल है, ये इसके पास अथॉरिटी नहीं है। ये 447 की पार्लियामेंट है, ये नहीं कर सकती है कानून साजी, और इस कानून साजी कोई लेजिटिमेसी जो है वो हासिल नहीं है। लिहाजा इसको अब किस तरह से स्ट्राइक डाउन करवाया जाए, ये वापस कैसे अंडू कैसे होगी, उसके लिए पार्लियामेंट को कैसे मजबूर किया जाएगा, जो कि बहुत इस वक्त जो कि इवन हमें नजर आ रहा है कि 27 अमेंडमेंट को जो लॉयर्स इस वक्त इस मुल्क के बड़े सीनियर लॉयर्स जो तनकीद उस पर कर रहे हैं, जो उसके खिलाफ खड़े हैं, वो तक कह रहे हैं कि जी आप पार्लियामेंट को इस वक्त मजबूर करना कि वो वापस से अंडू करे इस लेजिस्लेशन को, ये बहुत मुश्किल नजर आ रहा है। अनलेस कि आप एक इफेक्टिव मूवमेंट, जिसके लिए आपको एक पब्लिक ओपिनियन, सिविल सोसाइटी को बाहर निकालना है, आपको पॉलिटिकल एंटिटीज को बाहर निकालना है, आपको हर शोबेजात से लोग जो हैं वो आपको सड़कों पे इकट्ठे करने हैं, और वो मोमेंटम आपने बिल्ड करना है। फिर लीड कौन करेगा, क्योंकि 2007 में आपको नजर आता था उस वकला तहरीक के जो रूह रवा थे, उनमें एतजाज एहसन साहब, उनमें मुनीर मलिक साहब, उनमें लतीफ़ खोसा साहब और दीगर जो है वो बड़े आगे आगे, हामिद खान साहब, वो बड़े आगे आगे नजर आते थे। लेकिन अब कौन, और ये जो जजेस हैं जिन्होंने इस्तीफे दिए हैं, क्या वो इस तहरीक को लीड करेंगे? दैट्स स्टिल अ बिग क्वेश्चन। सो क्या वो जजेस जो इस वक्त मुस्ताफी हो चुके हैं, क्या वो इस तहरीक को लीड करेंगे? ये बहुत एक बड़ा सवाल है। आज जरा बात करते हैं इस पर, और मैं इसको लिंक करना चाहूंगी इस बात से भी कि आज पंजाब की जो वजीर इत्तलात हैं आज़मा बुखारी साहिबा, वो फरमा रही थी कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में करते हुए कि एक बहुत अच्छी बात है जो कि वो पंजाब आगे बढ़ रहा है वाली बात, कि पंजाब में बहुत ऐसी ऐसी टेक्निक्स लेकर आई जा रही हैं कि जिससे प्रोटेक्शन हासिल हो। ख़वातीन स्पेशली, जब सीएम पंजाब मरियम नवाज साहिबा कहती हैं कि ख़वातीन मेरी रेड लाइन है, तो कुछ ऐसे मेजर्स लिए जा रहे हैं जो कि विमेन ऑन व्हील्स, मैं बहुत अप्रिशिएट करती हूँ उस चीज़ को कि जी आप बिल्कुल बाइक्स और इस किस्म की जो आप चीज़ें हैं वो मुतारिफ कराएं आप ख़वातीन के लिए, उनको एम्पावर करने के लिए। आज आज़मा बुखारी साहिबा बता रही थी कि ड्रोन सर्वेलेंस की जो टेक्नोलॉजी है वो मुतारिफ कराई गई है। अब किसी भी लड़की को अगर कोई छेड़ेगा तो ड्रोन सर्वेलेंस के जरिए जो है वो ड्रोन फौरन उस लड़की के रेस्क्यू के लिए पहुंच जाएगा, और फिर थोड़ी देर बाद आज़मा बुखारी साहिबा कह रही है कि यकीनन लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज, कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, वो भी वहां पर पहुंच जाएंगे। आज़मा बाजी से मेरा सवाल, और बल्कि मुझे दरख्वास्त ये करनी है और सजेशन उनको ये देना है कि इस वक्त आज़मा बाजी जो है वो देखें कि उनके पंजाब के जो टेरिटरी के अंडर जो है वो फॉल करता है अडियाला जेल भी। ये मनाजिर हमारे लिए कोई बहुत अच्छे मनाजिर नहीं है देखने के, पाकिस्तान के अंदर ये कुछ हो रहा है, पुलिस और पाकिस्तानी जो है वो आमने सामने नजर आए। मैं तो मुझे मतलब पर्सनली बहुत हिट करता है कि अगर पुलिस इदारा या हमारे अफवाज पाकिस्तान, क्योंकि जिस रीजन से भी मैं ताल्लुक रखती हूँ उसके हर एक एक घर में का एक फर्द जो है वो तो जरूर आर्मी में इसके साथ मुंसलिक होता है, अफवाज पाकिस्तान में भर्ती होता है। सो हम इदारों के लिए हमारी रिस्पेक्ट भी, हमारा प्यार भी जो है, और जो कुर्बानियाँ दी हैं, आपको पता है कि जब जब इफेक्ट होते हैं तो, एंड इवन आवर फैमिली मेंबर्स हैव सर्व्ड इन द एयर फोर्स, नेवी, पुलिस। तो ये पुलिस, मुझे मुझे दुख इस बात का होता है क्योंकि पुलिस को ऑर्डर्स होते हैं, वो आके पाकिस्तानियों के, अपने अवाम के जो है वो सामने आके खड़े होते हैं, और सबसे ज़्यादा जो डायरेक्टली, बिल्कुल एक बहुत ही डायरेक्ट क्लोजली जो है वो इंटरेक्शन होता है वो पुलिस का होता है अवाम से, या अवाम के दरमियान ही होते हैं। और इनको जब ऑर्डर्स दिए जाते हैं इस किस्म के कि जी इस सर्दी में ठंडा पानी फेंक दो, तीन जो बुजुर्ग खवातीन हैं, वो तीन खवातीन कौन है, और भी बहुत सारी फीमेल्स यहाँ पर मौजूद थी, लेकिन जो साबिक वजीर आजम की बहनें हैं, मैं जरूर बोलूंगी क्योंकि जो नाइंसाफी है, गलत को गलत बिल्कुल कहिए, क्योंकि एक एक ऐसा माहौल बनाया जा रहा है कि गलत को गलत बोलना गलत है, ये नहीं होना चाहिए। आज जो हम मनाजर देख रहे हैं, और आज़मा बाजी से दरख्वास्त ये है, गुजारिश ये है कि आप जो ड्रोन सर्वेलेंस और ड्रोन फौरन पहुंचेगा, किसी के साथ भी, किसी औरत के साथ भी ज्यादती होगी या उसके साथ बदतमीजी होगी, पानी फेंका जा रहा है, ठंडा ठंडा पानी, टेम्परेचर आप देख लें, अगर आप इस्लामाबाद का अगर खुद भी दौरा कर लें, पिंडी में ये अडियाला जेल फॉल करता है, आपकी जुरिस्डिक्शन है। हुकूमत पंजाब का वो ड्रोन किधर है, मतलब भिजवा दें आप जरा एक ड्रोन, क्योंकि यहाँ पर उन खवातीन पे पानी, ठंडा पानी फेंका जा रहा है पुलिस की जानिब से, और इस किस्म का सलूक किया जा रहा है। सो मुझे, हमें पहला ही डेमोन्स्ट्रेशन अगर आप दिखाना चाहे
تو آپ یہ ایک اچھائی کر کے ضرور دکھا سکتی ہیں کہ آپ کا ایک لوگوں کو بھی بتائیں آپ کی ٹیکنالوجی جو ہے وہ کتنی مؤثر ٹیکنالوجی آپ لے کر آ رہے ہیں پنجاب میں، کہ کسی بھی اور پھر کسی بھی اکراس دا بورڈ کسی بھی خاتون کے ساتھ اگر زیادتی ہو، بدتمیزی ہو، برا سلوک اس کے ساتھ ہو رہا ہو، اس کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہو، تو فوراً آپ کا ڈرون پہنچنا چاہیے، اور ہمیں ابھی تک وہ ڈرون بہرحال نظر نہیں آ رہا۔ ملاقاتوں سے روکا جا رہا ہے، دیٹس آلسو اندر ویری بگ کویسچن، کیونکہ حکومت جو ہے وہ بار بار ایشورنسز کروا رہی ہے، اوپوننٹس کو اپنے ایشورنس کہ ہم کوئی پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہیں کر رہے ہیں، یٹ صاحبزادہ حامد رضا کے حوالے سے بڑے کنسرنس کا اظہار کیا جا رہا ہے پی ٹی آئی کی طرف سے بھی، کہ ان کو ادویات فراہم نہیں ہو رہی ہیں جیل میں، لوگوں تک ان کی فیملی کو ایکسس ان تک حاصل نہیں ہے، قانونی ٹیم کو ان تک ایکسس حاصل نہیں ہے۔ یہ سلوک ہم آج دیکھ رہے ہیں، یہ دھرنا جو ہے وہ اس وقت جاری ہے، رات کا وقت ہے، اور یہ مسلسل جو ہے لاٹھی چارج پولیس کی طرف سے ایک پورا کریک ڈاؤن کا عمل جو ہے وہ جاری ہے۔ کس وجہ سے کسی روکا جا رہا ہے لوگوں کو؟ آپ نے ملاقات ایز یوزول کورٹ کے آرڈرز کے باوجود آپ نے ملاقات نہیں کرنے دی اس لسٹ کے ملاقاتیوں کو، عدالت کے آرڈرز ہیں، سو بتا دیں پھر کون آرڈرز جاری کر رہے ہیں، کہاں سے آتھرائز ہو رہے ہیں؟ سو یہ جواب پھر حکومت کے پاس نہیں ہوتا۔ اب آپ کو ایک ٹویٹ دکھاتی ہوں، ناصر محمود کیانی ہمارے کولیگ ہیں، انہوں نے رانا سکندر حیات صاحب جو کہ پنجاب کے وزیر تعلیم ہیں، ان کی ایک ٹویٹ کو کوٹ ٹویٹ کیا، اور اس میں بڑا انٹرسٹنگ کامنٹ کیا۔ رانا سکندر حیات صاحب کی ٹویٹ کیا تھی؟ انہوں نے احسن اقبال صاحب نے کنڈیم کیا تھا شاہ زیب خانزادہ کے ساتھ جو کچھ ہوا اس کے ساتھ جو واقعہ پیش آیا، اس کی جو ہراسمنٹ ہو گئی تھی، تو اس کے حوالے سے احسن اقبال صاحب نے اس کو کنڈیم کیا، اسٹے اسٹرانگ، اور وہ جو آپ کو پتہ ہے اسٹے اسٹرانگ والا چیز رانا سکندر حیات صاحب نے ٹویٹ کی ہے، شیم آن یو، اور پھر نیچے ٹیگ کیا ہے شاہ زیب خانزادہ کا اکاؤنٹ، اور آگے پاکستان کا جھنڈا، پاکستان سٹینڈز ود یو سر۔ ناصر محمود کیانی نے اس میں بڑا انٹرسٹنگ کامنٹ کیا، انہوں نے کہا یہ وہ واحد بیان ہے جس پر شاہ زیب خانزادہ بھی پریشان ہو گیا ہوگا کہ بھائی پنجاب کے وزیر تعلیم رانا صاحب اظہار یکجہتی کر رہے ہیں یا شرمندگی دلا رہے ہیں، شیم آن یو، اور نیچے شاہ زیب خانزادہ، یو سیریسلی کوڈنٹ ٹیل کہ یہ واقعی میں ایک شرمندگی دلا رہے ہیں یا اظہار یکجہتی کر رہے ہیں۔ یہ وزیر تعلیم ہے پنجاب کے رانا سکندر حیات صاحب۔ آخر میں اس ای میل کا ذکر ضرور کرنا چاہوں گی کہ جو مجھے ریسیو ہوئی آج صبح سویرے، اور فیڈ بیک تھا ایک صاحب کا، کیسر راشد صاحب ہے، انہوں نے کہا کہ یور ویلاگ آن دا اسٹوری آف دا اکانومسٹ، ڈیئر میڈم آئی واچ یور ویلاگ ود انٹرسٹ، the story published in the lifestyle magazine of the Economist revolves around Bushra Bibi who influenced her husband Imran Khan, the former prime minister, in the state's affairs. This is the crux, viewing from technical aspects of research. اب وہ بتا رہے کہ I found the story which falls in the category of primary research replete with two basic flaws. One basic flaw is that the story is not the first person account. That is neither the person who was alleged, یعنی جن کو accuse کیا آپ نے بشرا بی بی، ان کو آپ نے انٹرویو نہیں کیا، اور نہ ہی آپ نے عمران خان جن کو وہ انفلوئنس کری تھی آپ نے ان کا بھی ورژن نہیں لیا، ان کو بھی انٹرویو نہیں کیا کہ بھائی وہ کیسے وہ واقعی میں بشرا بی بی ان تک خبر پہنچا رہی تھی یہ بات۔ پھر انہوں نے کہا دس فلاw reduces the story to bank on the second person account. For example, the sister of بشرا بی بی جو کہ مریم ریاض وٹو صاحبہ کے آپ پھر طرف آ گئے کہ جی ان کی بہن جو ہے وہ ان سے معلومات حاصل ہوئیں۔ Now the question of the credibility of the opinion of the second person account arises. The writers of the story do not mention that Bushra Bibi had empowered her sister to express views on her behalf. بالکل ٹھیک بات، عمران خان had permitted his sister to speak on his behalf. نہ بشرا بی بی کی طرف سے وہ چیز سامنے آئی ہے کہ میں نے اپنی بہن کو جو یہ اختیار دیا کہ وہ ہمارے معاملے کے حوالے سے، معاملات کے حوالے سے وہ آپ کو بتائے، اور نہ ہی عمران خان کے حوالے سے کہ انہوں نے کوئی اجازت دی ہو بشرا بی بی کی بہن کو کہ وہ ان کے behalf پہ بات کریں۔ اچھا، hence any opinions given by the second persons hold no value credibility. اب لیکن یہاں پہ تو سیکنڈ پرسن جو مریم ریاض صاحبہ بشرا بی بی کی جو بہن ہے ان کا بھی ورژن میں نے آپ کے سامنے رکھا تھا کہ انہوں نے کہا بھائی مجھ سے 1 سال پہلے بات ہوئی اور جو مجھ سے بات ہوئی ہے وہ بھی انکریکٹلی انہوں نے چھاپی ہے۔ سو نہ، اور یہ صاحب نے ضرور لکھا کہ سیکنڈ پرسن کا اکاؤنٹ تو میٹر ہی نہیں کر رہا جب تک آپ ان دو جو پرائم ایکیوز آپ کے لیے ہیں آپ ان دونوں سے تو پہلے پوچھ لیں، آپ ان دونوں کا ورژن تو سامنے رکھیں انہوں نے کب آتھرائز کیا کسی کو۔ Any opinions given by the second person hold no value credibility and the same cannot be relied upon to construct a story by substituting the first person account. This is the second basic flaw. In principle, the writers should have withheld the story until approaching the first persons to confront them with the evidence or opinion collected. Conclusion: the story carries merely the hearsay value. In the realm of research, I always teach my students the importance of basics of carrying out research. ڈاکٹر کیسر راشد صاحب لاہور سے لکھ رہے ہیں، تھینک یو سو مچ فار یور فیڈ بیک سر، اینڈ ایبسولوٹلی آن پوائنٹ آپ کا جو آبزرویشن آپ کی تھی ریگارڈنگ دس اسٹوری،
اس پہ اعتراض ہی یہ ہے کہ جس قسم کے حوالے دے کے ماضی کے جو انسٹنسز بتا کے اس میں بہت ساری جگہ پہ جو لوپ ہولز ہیں فلاز ہیں وہ نظر آ رہے ہیں، لیکن آن دا اور بگر کینوس آپ کو نظر آتا ہے کہ یہ وہ سٹوری ہے، وہ اسی طرح کے یہ سارے سٹوریز ہیں جو کہ ماضی میں بھی کروائی گئی ہیں، اسی ٹروئکا اسی نیکسس کے حوالے سے بتایا گیا ہے. اور اب بظاہر ایسا لگتا ہے کہ یہ اکانومسٹ کی سٹوری اچانک سے سرفیس کرنا وہ ضرور اس بات کی طرف اشارہ کر رہی ہے کہ جو جنرل فیز ہیں جن کا ٹرائل کمپلیٹ ہو چکا ہے ان کا معاملہ جو ہے اب وہ ان کا فیصلہ کسی بھی وقت سامنے آ سکتا ہے، اور ایک طریقے سے بشرا بی بی عمران خان کو مزید اس چیز میں ایک اور پرہیپس کے ایک تلوار ان کے سر پہ لٹکتی ہوئی دکھائی دے گی جب اس نیکسس کو بیسس بنا کے. بٹ اس نیکسس میں اگین لائک آئی سیڈ کہ آپ ایگزنریٹ یا آپ کمپلیٹلی ایبزالو جنرل باجوہ کو نہیں کر سکتے، تو ایک ادارے کا ہیڈ جو ہے وہ کیسے مبرہ ہو سکتا ہے؟ مطلب یہی سب سے بڑا سوال ہے. بٹ ہمارے سٹنگ منسٹرز کہہ رہے ہیں کہ جی بالکل اس کا احتساب، کڑا احتساب جنرل باجوہ کا بھی ہونا چاہیے. چینل کو سبسکرائب کیجیے، فیڈ بیک سجیشن ضرور آگاہ کیجیے.